جشن آزادی مبارک ہو. میں شارون رچرڈ جیمز تحریک شناخت راولپنڈی کا رضاکار ہوں. میں اپنے والد اور دیگر ساتھیوں کے ساتھ 14 اگست کو قائد اعظم کے ساتھی فضل الہی کی آخری آرامگاہ پر جا کر انہیں خراج عقیدت پیش کروں گا. میں میری پاکستانی مسیحیوں سے اپیل ہے کہ وہ بھی اپنے اپنے شہروں میں دفن پاکستان بنانے، سنوارنے اور بچانے والے مسیحیوں کو ضرور خراج عقیدت پیش کریں، تاکہ پاکستانی معاشرے نے مسیحیوں کے شاندار کردار کو اجاگر کیا جائے. پاکستان زندہ.